سکون دل جو چاہتا ہے کرے ذکر نبی ہر دم سکینہ دل جو چاہتا ہے کرے ذکر نبی ہر دم سکینہ جو ہی آتے آیا جو اپنائے اصولوں میں آئینہ کی ربا نبی سے پاس تھا ہوتا ہے اس کی دم نہیں مان جو اپنائے اصولوں میں محمد مصطفیٰ پیارے گلابوں میں جو خوشبو ہے پسینہ گدائے مصطفیٰ حاضر تیرے در پہ داودی گدائے اولیاء حاضر وسیلہ ہے وسیلہ ہے اس بنا گار کشیان داؤد جس کو کشیان نیسی شیان کرنوئی کو آزاد بست پھلے محمد رسول اللہ سون داؤد باتا وہاں پانے سے خیال اسمان وسیلہ ہے دعا